بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب سوء الملكة الأدب المفرد کے درس میں گزشتہ ہفتے سے یا گزشتہ درس سے ہم نے غلاموں سے متعلق یا جو غلام نہ ہو کر بھی ہمارے نوکر یا خادم رہیں ان سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے آداب کیا ہیں اس کا تذکرہ ہم نے شروع کیا تھا. گزشتہ درس میں ہم نے بنیادی مسئلہ یہ سمجھا تھا کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کسی کو آپ کا غلام یا آپ کی لونڈی بنایا ہے تو ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا, اچھا برتاؤ کرنا, یہ ایک مسلمان کے اچھا مسلمان ہونے کی علامت ہے, ایک آدمی کے ایمان کا مسئلہ ہے. اور اسلامی شریعت کی نظر میں اپنے غلاموں اور لونڈیوں کے ساتھ معاملے کی جو بنیاد ہے وہ حسن معاملہ ہے. اصل معاملہ یہ کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک ہی کیا جائے گا, یعنی ایسا نہیں کہ ان میں سے جو اچھا ہوگا میں اس کے ساتھ اچھا کروں گا والی بات نہیں. اصل یہ کہ ہر غلام کے ساتھ, ہر لونڈی کے ساتھ ہم اپنی طرف سے ابتداءً حسن سلوک کریں گے. کافی تفصیل سے ہم نے اس موضوع کو سنا یا اس موضوع سے متعلق جو احادیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہیں ان کو ہم نے سنا. آج امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اگلا جو باب مقرر کیا ہے, متعین کیا ہے, جو باب باندھا ہے وہ باب ہم لوگ سننے جا رہے ہیں. امام بخاری نے جو باب باندھا ہے وہ ہے باب سوء الملکہ. اگر کوئی آدمی اپنے غلام یا لونڈی کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے تو اسلام کی نظر میں ایسا کرنے والا کیسا آدمی ہے, ایسی بدسلوکی کرنے والے کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے کیا بات بتائی ہے, اسلام کی نظر میں ایسے آدمی کا مقام کیا ہے. باب سوء الملکہ, جو اپنی لونڈی اور اپنے غلام کے ساتھ بدسلوکی کرے اس کے سلسلے میں اسلامی شریعت کیا بیان دیتی ہے. میں مسئلہ سمجھا چکا ہوں, بتا چکا ہوں کہ پرانے زمانے میں جب لونڈیوں اور غلاموں کا دور تھا تب لونڈی اور غلام, ایک تو لونڈی اور غلام تھے لیکن ساتھ میں وہی خادم بھی ہوا کرتے تھے, نوکر وہی ہوا کرتے تھے, کام کرنے والے کام کرنے والیاں وہی ہوا کرتی تھیں. تو اسلامی شریعت نے جو غلاموں کے ساتھ معاملہ کرنے کا حکم دیا ہے یقیناً ان میں سے بعض مسائل لونڈی اور غلام کے ساتھ, یعنی لونڈی جو ہے اسی کے لیے ہیں, جو غلام ہے اسی کے لیے ہیں, لیکن عام جو احکام ہیں حسن سلوک کے, معاملات کے, وہ احکام لونڈی اور غلام کے لیے بھی ہیں, نوکر اور خادم کے لیے بھی ہیں, چاہے وہ آپ کا غلام نہ ہو, آپ کی لونڈی نہ ہو. اور وہی اصل میں فائدہ ہے ہمارا. ہمارے زمانے میں آج ہمارے گھر میں نہ کوئی لونڈی ہے نہ کوئی ہمارے گھر میں کوئی غلام ہے, لیکن ہمارے گھر میں کام کرنے والے مرد ہیں, کام کرنے والی خواتین ہیں. تو حسن معاملہ یا اچھا سلوک کرنے کی جو تعلیم لونڈی اور غلاموں سے متعلق آئی ہے اس کا ایک حصہ ہمارے اپنے گھر کے خادم اور نوکر چاکر جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ہے. تو اسی چیز کو ذہن میں رکھ کر یہ باب سنیے. امام بخاری نے باب مقرر کیا, کہا باب سوء الملکہ, باب جو آدمی ملکیت کے معاملے میں برا واقع ہو, یعنی غلام اور لونڈیوں کے ساتھ ان کا مالک ہونے کے بعد بدسلوکی کرے اس کا بیان. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی روایتیں نقل کی ہیں. سب سے پہلی جو روایت ہے وہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے, یعنی ان کا اپنا قول ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے. امام بخاری نے اپنی سند کے ساتھ, صحیح سند کے ساتھ,
حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اثر نقل کیا ہے، ان کی اپنی ایک بات نقل کی ہے۔ حضرت ابو الدرداء کیا کہتے ہیں؟ انہ کان یقول للناس، روایت یہ کرتے ہیں کہ حضرت ابو الدرداء لوگوں سے کہا کرتے تھے، نحن اعرف بكم من البیاطرۃ بالدواب، لوگوں جانوروں کا جو ڈاکٹر ہوتا ہے وہ جانوروں کے چال چلن، اس کے مزاج، اس کی خوبی اور خامی سے جیسے واقف ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ ہم تم کو تمہارے مزاج کو جانتے ہیں۔ ظاہر بات ہے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، علم والے صحابی ہیں، عمر دراز صحابی ہیں، دنیا دیکھی ہے، اور جس آدمی کے پاس علم اور تجربہ دونوں اکٹھا ہو جائیں وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سونے پہ سہاگا والی بات ہے۔ علم خود بہت کچھ آدمی کو بتا دیتا ہے اور زندگی کا تجربہ آدمی کو بہت کچھ سکھا دیتا ہے۔ جب کوئی آدمی علم اور تجربے دونوں کو ساتھ میں لے کر چلے تو اس کی تو نظر بڑی گہری ہوتی ہے۔ حضرت ابو الدرداء نے وہی بات کہی کہ تم لوگوں کو دیکھ دیکھ کر ہمیں اتنا تجربہ ہو گیا ہے کہ جو ماہر ڈاکٹر ہوتے ہیں جانوروں کے، وہ جانور، حالانکہ جانور اپنی بیماری نہیں بتا پاتا، آپ کو پتا ہے یہ جانوروں کے ڈاکٹر کی مثال کیوں دی؟ جانور کھل کر اپنی بیماری نہیں بتاتا، انسان بتاتا ہے، مجھے تکلیف یہاں ہے، یہ تکلیف ہے، یہ پریشانی ہے، فلاں پریشانی، انسان بولتا ہے۔ تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے بتانے سے ڈاکٹر کو بیماری کی تشخیص کرنے، پہچان کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے، لیکن جانور وہ بولتا نہیں ہے۔ جو جانوروں کا ڈاکٹر جانوروں کی بیماریوں کو خود پہچان لیتا ہے، تمہارے بولے بنا، تمہارے بتائے بنا، تمہارے بارے میں ہمارا تجربہ اتنا ہے کہ ہم اس سے کہیں زیادہ تم کو جانتے ہیں۔ یہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصود ہے، کہا کہ ہم تمہیں، جانوروں کا ڈاکٹر جانوروں کو جتنا جانتا ہے اس سے کہیں زیادہ اچھی طرح جانتے ہیں۔ قد عرفنا خیارکم من شراریکم، کہا اسی کا نتیجہ ہے کہ تم میں سے کون اچھا ہے، تم میں سے کون برا ہے، ہم جانتے ہیں، تم میں سے اچھے لوگ اور برے لوگ دونوں کی ہمیں پہچان ہے۔ اما خیارکم، تم میں سے اچھے لوگ کون ہیں؟ کہ الذی یرجا خیرہ ویؤمن شرہ، کہا تم میں سے اچھا آدمی وہ ہے جس سے ہمیشہ خیر کی امید ہوتی ہے اور جس کی طرف سے شر کا کوئی ڈر نہیں ہوتا۔ یعنی تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جس کے بارے میں لوگوں کی یہ رائے ہے، لوگوں کے دل میں یہ خیال ہے، یہ یقین ہے کہ اس آدمی سے ہمارا بھلا ہوگا، برا نہیں ہو سکتا، یہ آدمی ہمارا جو ہے یا تو کرے گا تو بھلا کرے گا، اگر بھلا نہیں کر سکا تو کم از کم ہمارا برا نہیں کرے گا، اس کی گارنٹی کم از کم ہوتی۔ کہا تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جس آدمی کے خیر کی امید کی جاتی ہے اور اس کے شر کے سلسلے میں یہ اطمینان ہوتا ہے کہ اس کا شر ہمیں نہیں پہنچے گا۔ اما شرارکم، رہے تم میں سے جو برے لوگ ہیں، ہمارے اپنے تجربے کی روشنی میں برے کون ہیں؟ کہا فالذی لا یرجا خیرہ ولا یؤمن شرہ ولا یعتق محررہ، کہا کہ تم میں سے برے لوگ وہ ہیں جس سے خیر کی امید نہیں، خیر کی امید نہیں ہے تو کم از کم جو ہے شر سے بچنے کا بھی یقین نہیں ہے، اطمینان نہیں، ڈر لگا رہتا ہے، یہ آدمی کبھی بھلا تو نہیں کرے گا، الٹا ہمارا کبھی نہ کبھی نقصان کرے گا۔ جس آدمی کے سلسلے میں سماج کی، معاشرے کی یہ رائے ہے وہ تم میں سب سے برا آدمی، جس آدمی کے سلسلے میں یہ رائے ہو کہ اس آدمی سے کسی کا یا میرا بھلا ہونے والا نہیں، ہاں البتہ اس آدمی سے نقصان کا ڈر لگا رہتا ہے، ذرا بچ کے رہنا، سنبھل کے رہنا، معاملہ کرتے ہوئے ہوشیار رہنا کہ اس آدمی سے نقصان ہو سکتا ہے۔ اور ساتھ میں یہ بھی کہا ولا یعتق محررہ، تم میں کا برا آدمی وہ بھی ہے کہ جس آدمی کے پاس غلام کے آزاد کیے جانے کا امکان ہو لیکن پھر بھی وہ غلام کو آزاد نہ کرتا ہو، آزاد کیے جانے کا امکان ہو پھر بھی وہ اس غلام کو آزاد نہ کرتا ہو۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت نقل کی ہے حضرت ابو الدرداء کے اثر کے طور پہ۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ اللہ کے تم میں سے اچھے لوگ وہ ہیں جن سے خیر کی امید ہے، شر نہ پہنچنے کا اطمینان ہے، اور برا وہ ہے جس سے خیر کی امید نہیں بلکہ شر کا ڈر لگا رہتا ہے، یہ بات دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مروی ہے، یعنی مرفوعاً آئی ہے وہ روایت، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں وہ روایت نہ ذکر کر کے ابو الدرداء کا اثر کس لیے نقل کیا؟ اس لیے کہ یہ جو زائد حرف ہے ولا یعتق محررہ، یہی اصل میں باب سے متعلق مسئلہ ہے۔
چونکہ یہ مسئلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت میں نہیں ہے، اس لیے امام بخاری نے وہ روایت ذکر نہیں کی. یہاں چونکہ مسئلہ غلام سے متعلق تھا تو امام بخاری نے یہ روایت نقل کی جو حضرت ابو الدرداء کا اثر ہے، صحیح سند کے ساتھ یہ آیا ہے. مناسبت کیا ہے باب سے؟ مناسبت یہ ہے کہ اچھا مالک وہ ہے، لونڈی اور غلاموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا مالک وہ ہے کہ وہ غلام تو ان کو سمجھتا ہے، لیکن جب بھی کبھی ان کو آزاد کرنے کا یا ان کے آزاد ہونے کا موقع آتا ہے وہ آزاد بھی کر دیتا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ میں آزاد کیسے کر دوں، نہیں، وہ آسانی سے آزاد کر دیتا ہے. یہ آدمی، جو آدمی غلام کو آزادی ملنے کا کوئی موقع ہے، کئی مناسبتیں آتی، مثال کے طور پر گناہ کر لیا. اب گناہ کے کفارے کی ایک شکل یہ ہے کہ میں غلام کو آزاد کر سکتا ہوں. میرے اچھا مالک ہونے کی علامت یہ ہے کہ میں ویسے غلام کو آزاد کر دوں. یا پھر غلام یہ مسئلہ لے کر آتا ہے کہ بھائی دیکھو، میں آپ مجھے اگر موقع دیں گے تو روزانہ محنت کر کے آپ بتا دیجئے کتنا روپیہ آپ کو دینا ہے، اس کو مکاتبت کہتے ہیں. آپ بتا دیجئے کتنا روپیہ دینا ہے، میں 6 ماہ میں، سال میں محنت کر کے، تھوڑا تھوڑا کر کے آپ کو پیسہ دے دوں گا. آپ اس پیسے سے چاہے تو بعد میں کسی اور کو غلام بنا کے خرید لینا، غلام ملتے ہیں خرید لینا، مجھے آزادی دے دینا. تو پھر اسے موقع دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ترغیب دلائی اس کی کہ اگر غلام کے اندر خیر دیکھتے ہو اور وہ مکاتبت یعنی اس طرح لکھوا لینے کا مطالبہ کرتے ہیں تو تم لکھوا لو ان کے ساتھ. تو وہی بات امام بخاری نے یہاں بیان کرنی چاہی، کہا کہ تم میں سے جو آدمی جس غلام کے آزاد ہونے کا امکان ہو اسے آزاد ہونے کا موقع نہ دے، تو گویا وہ اپنے غلام کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا نہیں ہے. یہ باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث سے شروع کیا ہے. میرے خیال میں مسئلہ بہت ہی واضح ہے کہ امام بخاری نے جو بتانا چاہا کہ ایک اچھا مالک وہ ہے جو اپنے غلام کو استعمال بھی کرتا ہے خدمت میں، نوکری میں، لیکن ضرورت پڑنے پر اسے آزاد کرنے میں جھجکتا نہیں ہے، پیچھے ہٹتا نہیں ہے. اس باب کی دوسری روایت حضرت ابو امامہ کا اثر ہے. یہ بھی حضرت ابو امامہ کا اثر ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے لیکن صحابی کا قول ہے. صحابی کا قول کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے بارے میں ایک بات کہی، ان الانسان لربہ لکنوت، انسان تو یقیناً اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے. ان الانسان لربہ لکنوت، انسان تو اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے. یہ کنود جو لفظ قرآن میں آیا ہے اس کے معنی نا شکرے کے. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی لفظ کنود کی تفسیر کی ہے کہ یہ کنود کون ہے، یہ نا شکرہ کون ہے. کہ الذی یمنع رفدہ وینزل وحدہ ویضرب عبدہ، کہا کہ یہ وہ آدمی ہے جو اپنا جو ہے جو مال زائد ہوتا ہے، لوگوں کو جو دے سکتا ہے، اپنا توشہ، اپنا ساز و سامان وہ لوگوں کو بانٹتا نہیں ہے، وہ اپنے آپ میں محدود کر لیتا ہے. وینزل وحدہ، کہیں سفر کر کے جا کے پڑاؤ ڈالنے کا موقع آتا ہے، جماعت کے ساتھ رہنے کے بجائے اکیلا رہنا ہمیشہ جا کے پسند کرتا ہے. اور تیسرے نمبر پہ کہا ویضرب عبدہ، جو اپنے غلام کو مارتا ہے، جو اپنے غلام کو مارتا ہے. گویا دوسرے الفاظ میں حضرت ابو امامہ کی اس روایت سے امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں انسان کو ناشکرہ کہا. ان الانسان لربہ لکنوت، بے شک انسان اپنے رب کا ناشکرہ ہے. اور اس کی ناشکری کی شکلیں کیا کیا ہو سکتی ہیں؟ حضرت ابو امامہ نے بتایا ہے کہ اس کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ وہ آدمی جو اپنے غلام کو مارتا ہے، وہ آدمی جو اپنے غلام کو مارتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ناشکرہ بندہ ہے. یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، لیکن چونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے سب سے پہلے تو، اور دوسری بات یہ کہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جو اثر ہے جس سے امام بخاری جو مسئلہ بتانا چاہتے ہیں وہ ہے غلاموں کو مارنے سے بچنا، یہ دوسری صحیح حدیثوں کے اندر آیا ہوا ہے مسئلہ. اس لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ضعیف ہونے کے باوجود اسے یہاں پر ذکر کیا ہے. مقصد یہ ہے کہ غلام کو مارنے والا انسان رب کا ناشکرہ ہے. اگلی حدیث سنا کر میں ایک واقعہ سناؤں گا
جو اگلی حدیث اور اس حدیث دونوں کی تائید کرتا ہے. امام بخاری نے اسے یہاں روایت نہیں کیا لیکن صحیح سند کے ساتھ دیگر کتابوں کے اندر یہ روایت آئی ہے. اگلی روایت جو امام بخاری نے روایت کی ہے یہ بھی سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, یہ بھی سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, لیکن یہ بھی ایک واقعہ ہے. واقعہ کیا ہے؟ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ وہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے اپنے غلام کو حکم دیا کہ ذرا اونٹ کی دیکھ بھال کرے, اونٹ کی دیکھ بھال کرے, اس کی خبر گیری کرے, اس کا خیال رکھے. لیکن غلام اونٹ کی دیکھ بھال کرنے کے بجائے سو گیا. اسے ذمہ داری دی گئی تھی اونٹ کی نگرانی کرنا, اس کے مسائل حل کرنا, اس کی ضرورتوں کا خیال رکھنا, اس کے مسائل کو حل کرنا, لیکن یہ غلام سو گیا. اب مالک واپس لوٹ کر آیا تو دیکھا کہ غلام سو رہا ہے. فجاء بشعلۃ من نار فالقاها فی وجهه, اس نے کیا کیا, آگ میں جلتا ہوا ایک انگارہ لیا, آگ میں جلتا ہوا انگارہ لیا, لا کر اپنے غلام کے چہرے پہ ڈال دیا. بہت بڑا کام تھا, بہت بڑی. اب وہ غلام, فترد الغلام فی بئر, اب جب آگ چہرے پہ کون برداشت کرے گا, وہ اٹھ کے بھاگا بچنے کے لیے, جھاڑنے کے لیے اپنے آپ کو. وہ بے اختیار جب بھاگا تو ایسے بھاگا کہ جا کے ایک کنویں میں گر گیا, کنویں میں جو ہے گر گیا. یہ جو مسئلہ آیا تو یہ مسئلہ واقعی معنوں میں بڑے بدسلوکی کا معاملہ تھا. صبح ہوئی, فلما اصبح, جب صبح ہوئی تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ غلام آیا اور آ کر اس نے سارا قصہ سنایا کہ مالک نے مجھے یہ کام دیا تھا, کام نہیں کیا, میں نے غلطی کی, میں سو گیا تھا, لیکن مالک نے سزا یہ دی کہ آگ میرے چہرے پہ ڈال دی, اور اس کے ساتھ مزید یہ ہوا کہ میں اس سے بچنے کے لیے بھاگا تو کنویں میں گر گیا, چوٹ ووٹ جو بھی آئی تھی اس نے بتایا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا ماجرا سنا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور سزا کے کہا کہ جا آج سے تو آزاد ہے, آج سے تو آزاد ہے. آپ کو معلوم ہے کہ غلام کو آزاد کرنے کا اختیار مالک کو ہوا کرتا ہے, مالک کو اختیار ہوا کرتا ہے, لیکن مالک نے جب بدسلوکی کی تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مالک سے اس کا حق چھین کر اسے آزاد کر دیا, اسے آزاد کر دیا, کہا کہ جاؤ تم آج سے آزاد ہو. لیکن یہ روایت ضعیف ہے, اس لیے کہ حضرت حسن بصری, حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی ملاقات نہیں رہی. جو فیصلہ یہ سنا رہے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا, ان کی ملاقات حضرت عمر سے نہیں ہے, تو اس لیے یہ روایت ضعیف ہے. لیکن اس روایت میں جو بات آئی, یا اس سے پہلے والی روایت میں جو بات آئی, پچھلی روایت میں یہ تھا کہ جو آدمی اپنے غلام کو مارتا ہے وہ رب کا ناشکرہ ہے, اور اس روایت میں یہ بات آئی کہ غلام کو اس کی غلطی سے بڑی سزا دینے والے کو, اس کی غلطی سے بڑی سزا دینے والے کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سزا یہ دی کہ اس کے غلام کو آزاد کر دیا. یہ دونوں روایتیں ضعیف ہونے کے باوجود صحیح ایک روایت ہے جس سے اس کی تائید ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی نے اپنے غلام کو کوئی کام دیا, غلام نے ایسی غلطی کی, غلام نے ایسی غلطی کی کہ مالک کو غصہ آیا, اس نے تھپڑ مار دیا, چہرے پہ مار دیا. شریعت نے ویسے ہی تھپڑ مارنے سے منع کیا ہے, اور غلام کے ساتھ حسن سلوک کا حکم ہے, جھگڑے میں بھی نہیں مار سکتے آپ چہرے پر. لیکن یہ غلام کو جب اس نے تھپڑ مار دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پیچھے ہی موجود تھے, اتفاق اللہ کے نبی وہیں موجود تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ان سے کہا, حضرت ابو مسعود انصاری بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنو, تم اس غلام پر جتنی قدرت رکھتے ہو تمہارا رب تم پر اس سے کہیں زیادہ قدرت رکھتا ہے. آج تمہاری ایک نافر, اس نے تمہاری نافرمانی کی, تم مالک ہو اس کی ملکیت ہو, تمہارا غلام ہے, اور اس نے تمہاری نافرمانی کی تو تم کو اتنا غصہ آیا کہ تم نے تھپڑ مار دیا اس کو. یہ بات یاد رکھو کہ تم بھی کسی کے غلام ہو اور تم بھی نافرمانیاں کرتے ہو, جتنا اختیار تمہیں اپنے غلام پر حاصل ہے اس سے کہیں زیادہ اختیار اللہ تعالیٰ کو تم پر حاصل ہے. صحابی نے جو ہے اس چیز کو بہت دل سے محسوس کیا, غصے میں مار تو دیا تھا لیکن خود شرمندگی, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی بڑی بات, انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا, اللہ کے نبی سے کہا کہ اللہ کے نبی, اللہ کی خاطر میں اس کو آزاد کر دیتا ہوں, اللہ کی خاطر میں اس کو آزاد کر دیتا ہوں. گویا اپنی غلطی کی کا کفارہ کر رہے ہیں یا غلطی کو سدھارنے کی کوشش کر رہے ہیں, کہا میں اس کو آزاد کر دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آزاد نہیں کیا ہوتا
الحمدللہ کہ تم نے آزاد کر دیا. اگر آزاد نہیں کیا ہوتا تو جو کام تم نے کیا اس کے بدلے میں تمہیں جہنم کی آگ نے ضرور چھوا ہوتا. یہ وہی بات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو آزاد کر دیا غلام کو, اس کی سزا سے بڑھ اس کی غلطی سے بڑھ کر سزا دی گئی تو آزاد کر دیا. غالباً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ علم میں تھا تو حضرت عمر نے یہ مسئلہ سمجھا کہ اس کے حق میں اور غلام دونوں کے حق میں بہتر یہی ہے کہ اس کو آزاد کر دیا جائے. حضرت عمر نے یہیں سے غالباً وہ مسئلہ لیا تھا. اور دوسری بات کہ غلام کو مارنا یا اس کی غلطی پر جو ہے تنبیہ کرنے کے بجائے اسے پیٹنا, یہ جو ہے اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو حضرت امام بخاری نے حضرت ابو امامہ کی جو تفسیر آئی ہے کہ ناشکرہ بندہ وہ بھی ہے جو اپنے غلام کو مارتا ہے, اسے نقل کیا. خلاصہ کلام یہ ہوا کہ یہ دونوں روایتیں جو دو اثر ہیں, ایک حضرت حسن بصری کا حضرت عمر کے تعلق سے یہ فیصلہ نقل کرنا, دوسرا حضرت ابو امامہ کا ناشکر انسان کی تفسیر میں غلام کو مارنے والے انسان کا ذکر کرنا, سند کے اعتبار سے یہ دونوں ضعیف ہیں. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حدیث اخیر میں میں نے بیان کی, اس حدیث سے ان دونوں باتوں کی تائید ہوتی ہے. یہ دونوں باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں درست قرار پاتی ہیں. غالباً اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان دونوں کو روایت کیا ہے. اس پورے باب کا یا ساری تینوں حدیثوں کا یا تینوں روایتوں کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ آدمی کو اسلام یہ کہتا ہے کہ غلام اور لونڈی یقیناً تمہارے ماتحت ہیں, لیکن اتنے بھی ماتحت نہیں کہ تم اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنے لگو اور ان کو کچھ نہ سمجھو. تم اپنے آپ کو با اختیار سمجھو, ان کو اتنا لاچار و مجبور سمجھو کہ جو چاہے کر سکتے ہو, نہیں. یہاں بھی تمہارے اچھے مالک ہونا, تمہارا اپنے غلام اور لونڈی کے حق میں ایک اچھا مالک ہونا تمہارے دین و ایمان کا مسئلہ ہے, اور اگر تم اپنے لونڈی اور غلام کے ساتھ برا سلوک کرتے ہو تو تمہارا یہ برا سلوک کرنا اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے ایک برا انسان ہونے, ناشکرہ انسان ہونے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس قابل سزا, اللہ تعالیٰ کے پاس عذاب کے قابل بننے والی بات ہے. یہی بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے اندر بیان کی ہے. کہا باب سوء الملکہ, باب ملکیت میں آدمی برا واقع ہو تو اس کا اسلام میں کیا مقام ہے اس کا بیان. اور یہ بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان تین روایتوں کی روشنی میں واضح کی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی, لونڈی اور غلام کا زمانہ تو نہیں ہے لیکن جو ہمارے اور آپ کے گھر میں کام کرنے والے, ہمارے پاس خدمت کرنے والے, ہمارے کاروبار میں ہمارے ماتحت لوگ ہیں, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ اور اچھا سلوک کرنے والا مسلمان مجھ کو اور آپ سب کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.